دعوت کی محنت میں سب سے زیادہ مدد رات کے قیام سے ملے گی اور اس کے ہمارے ماحول میں بڑی کمی ہے بڑی کمی ہے بہت کمی ہے کہ سب سے زیادہ مدد جو ملے گی دعوت میں وہ رات کے قیام سے ملے گی فرمایا اشد وطئا اقوم قیلا کہ نفس کو کچلنے والا رات کے قیام اور دن بھر کی بات کو سب سے زیادہ واضح کر دینے والا ہے دین کی بات کو واضح کر دینے والا ہے رات کا قیام دن بھر کی دعوت کو واضح کر دینے والا ہے اشد وطئا اقوم قیلا اقوم قیلا کا ترجمہ کیا علماء نے ابین قیلا یعنی بات کو واضح کر دینے والا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی نے دیکھ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ آج تو آپ شکل سے بیمار معلوم ہو رہے ہیں فرمایا میں نے اس بیماری کے ساتھ رات لمبی 7 سورتیں پڑھی ہیں قرآن کی ایک سال تک صحابہ کرام پر تحجد فرض رہی ایک سال تک پھر اللہ نے ایک سال کے بعد تحجد کو نفل کر دیا ورنہ ایک سال تک تحجد صحابہ پر فرض رہی